अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। जब से शाम के हालात बदले हैं तो शाम के हालात पर निगाह रखने वाले उन लोगों ने जो हदीस रसूल में मज़कूर अलामात क़यामत के मुताल्लिक़ भी आगाही रखते हैं या उनका दर्क रखते हैं, उनमें से कुछ लोगों ने ये बात कहनी शुरू कर दी है कि अब हालात जिस तरफ चल पड़े हैं तो अब दज्जाल की आमद होने वाली है, अलामात क़यामत पूरी होने वाली हैं और वो आखिरी मार्का करीब आ रहा है। इसमें बहुत से वो लोग हैं जो उलमा इकराम हैं। मैंने एक एंकर को भी ये कहते हुए सुना कि अल्लाह करे हम इमाम महदी के लश्कर में शामिल हो जाएं, उन चुनिदा लोगों में शामिल हो जाएं। हमारे एक सहाफ़ी हैं जो अलामात क़यामत पर और फितन पर काफ़ी बात करते रहते हैं, मारूफ आदमी हैं। उनको भी मैंने सुना, वो भी कह रहे थे कि अब बस दुनिया के मामलात इस तरह हो गए हैं, उस तरह हो गए हैं और चीज़ें बिल्कुल वाज़ेह हो गई हैं और अब बिल्कुल दज्जाल के आने का वक्त हो चुका है। नाज़रीन इकराम, इस तनाजुर में जब मैंने अहादीस रसूल को देखा तो मैंने देखा कि किस तरह हमारी रहनुमाई हो रही है। एक हदीस में आपके सामने रखता हूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि एक वक्त ऐसा आएगा, यानी वो वाला फेज जब चलना है, जब आगे क़यामत आनी है या आगे ईसा अलैहिस्सलाम ने आना है, दज्जाल ने आना है, वो मनाज़र नबी अलैहिस्सलाम ने हमें हदीस में जो बयान फरमाए हैं उनके मुतल्लिक़ नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि होगा ये कि मुसलमान और रूमियों से मुराद यहाँ ईसाई हैं, यानी मुसलमान और ईसाई आपस में मिलकर एक किसी बड़ी ताकत से लड़ेंगे और ये जंग कामयाबी से जीत जाएंगे, ये गनीमत हासिल कर लेंगे, सही हो सालम उस जंग से निकल आएंगे। फिर एक ऐसी वादी में उतरेंगे जिसमें पहाड़ होंगे, वहाँ ये अपने अपने झंडे गाड़ेंगे। फिर होगा ये कि वहाँ बैठे बैठे कोई सलीब वाला सलीब को बुलंद करेगा और कहेगा कि आज सलीब सर बुलंद हो गई है। लेकिन नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मुसलमानों को इस पर गुस्सा आ जाएगा और वो ज़ाहिर है इस तरह की बात उन्हें पसंद नहीं आएगी, तो आपस में इनकी लड़ाई शुरू होगी। ये लड़ाई कहाँ होगी? ये शाम का इलाका हलब जो है, वहाँ का एक मुकाम जो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है वो दाबक में होगी, या एक और नाम भी आया है, या वहाँ होगी। ये पूरी तफसील है इसमें, यानी ये इतनी खूनरेज़ जंग होगी। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर किसी शख्स के 100 बेटे इस जंग में शरीक हुए थे तो सिर्फ एक जिंदा बचेगा, बाकी 99 जो है वो यानी शहादत हो जाएगी, वो काम आ जाएंगे। इसकी तफसील मजीद भी है, लेकिन मैं जिस तरफ आना चाहता हूँ ताकि हम देख सकेंगे ये हालात, ये दज्जाल के आने के हालात हैं या अभी कोई और हालात हैं, तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फिर होगा ये कि जब मुसलमान जीत कर माले गनीमत की तकसीम की तरफ मुतवज्जे होंगे तो उसी वक्त कोई इनको आके खबर देगा कि तुम यहां बैठे हो, अपने जाके घरों की खबर लो, अपने बच्चों की खबर लो, क्योंकि वहां दज्जाल आ चुका है। ये फौरन मुतवज्जे हो जाएंगे, घबरा जाएंगे। चुनांचे ये 10 घुड़सवारों को खबर लेने के लिए भेजेंगे। आका अलैहिस्सलाम के अल्फाज ये हैं, लआरिफु अस्माअहुम व अस्माअ आबाइहिम व अलवाना खुयूलहिम। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं आज भी, यानी जब अल्लाह के नबी मौजूद थे, मैं उन घुड़सवारों के नाम भी जानता हूं, उनके जो बापों के नाम हैं, और इसी तरह जिन 10 घोड़ों पर जाएंगे वो लोग, मैं उनकी रंगत को भी जानता हूं। नाज़रीन इकराम, ये हदीस हमें क्या बताती है? ये हदीस हमें बताती है कि जब वो कैफियत दज्जाल के आने की होगी तो तब ये जो मवासलात के निज़ाम हैं ये बाकी नहीं होंगे, मोबाइल बाकी नहीं होंगे, कोई टेलीफोन बाकी नहीं होगा, कोई तेज़ रफ्तार गाड़ियां बाकी नहीं होंगी। चुनांचे वो घोड़ों पर जाएंगे जिन घोड़ों की रंगत भी प्यारे पैगंबर को पता है और जाने वाले शाहसवारों के नामों का भी पता है, और ये भी उनके बारे में फरमाया कि ये बेहतरीन लोग होंगे। मैं एक और हदीस आपके सामने रखता हूँ। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसी हदीस में है कि मुसलमान फिर कुस्तुनतुनिया जो आजकल इस्तांबुल है, तुर्की में है, उसको फतह करेंगे। और ये फतह किस तरह करेंगे उसके बारे में भी नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि ये फतह लड़ाई बिल्कुल नहीं होगी, बल्कि इसमें तकबीर और तहलील कही जाएगी, उसी से पूरे का पूरा शहर फतह हो जाएगा। चुनांचे आज हम देखते हैं कि ये शहर ऑलरेडी मुसलमानों के पास है, ऑलरेडी तुर्की के पास है। चुनांचे हालात अभी उस तरफ जाएंगे, मुसलमानों से ये शहर छिनेगा और फिर मुसलमान ज़ाहिर है इसकी तरफ
طرف آئیں گے اور اسے حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، تو ایسے حالات بھی ابھی نہیں ہیں۔ پھر ایک اور حدیث میں جو موطا امام مالک میں موجود ہے، یہ جو پہلی حدیث میں نے جنگوں کے متعلق بتائی اور گھڑ سواروں کے متعلق بتائی، یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، مستند روایت ہے۔ اور موطا امام مالک کی ایک روایت جو مجھے سن کے بڑا میرے دل کو کچھ ہوا کہ ہم کیسے، یعنی بہرحال اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، یہ حالات تو بننے ہیں، لیکن آج سن کے کچھ ہوتا ہے کہ کیا یہ بھی حالات بنیں گے؟ حالات یہ نبی علیہ السلام نے بیان فرمائے کہ ایک وقت آئے گا، وہ مدینہ جو آج کل ہمارے دلوں میں بستا ہے، ہمارے سینوں میں بستا ہے، ہمارے ایمان کو تر و تازگی فراہم کرتا ہے، ایک وقت آئے گا کہ یہ مدینہ بالکل غیر آباد ہو جائے گا۔ نبی علیہ السلام کے الفاظ کیا ہیں؟ فرمایا عمران بیت المقدس، بیت المقدس کی آبادی ہو جائے گی، بہت بڑا شہر بن جائے گا، بڑی بڑی عمارتیں بن جائیں گی، سارے لوگ اس طرف کا رخ کر لیں گے، لیکن خراب یثربہ، یہ بیت المقدس کی جو آبادی ہوگی یثرب کی یعنی مدینے کی غیر آبادی ہوگی۔ اور اس کی جو تفصیل بڑی یعنی رونگٹے کھڑے کر دینے والی ہے۔ نبی علیہ السلام بیان فرماتے ہیں کہ مدینہ میں کوئی ایک شخص بھی باقی نہیں رہے گا، اندازہ کیجئے ایک آدمی بھی باقی نہیں رہے گا، پورے مدینے میں سناٹا ہوگا، کوئی وہاں رہنے والا نہیں ہوگا، بلڈنگز نہیں بن رہی ہوں گی، لوگ اس کو چھوڑ کے جا چکے ہوں گے، اور صورتحال یہاں تک پہنچے گی کہ مسجد نبوی شریف، یہ اللہ کے کام ہے، نبی علیہ السلام کی پیشین گوئیاں ہیں، بہرحال ہمارا تو ایمان ہے یہ ہو کے رہنا ہے، تو مسجد نبوی میں یعنی انسان جب نہیں ہوں گے تو درندے بھی آ جائیں گے، بھیڑیا بھی آ جائے گا۔ صحابہ نے حیران ہو کے پوچھا کہ پیارے پیغمبر، یہ جو مدینے کے باغات ہیں، مدینے کا فروٹ ہے، اس کے ثمرات ہیں، بابرکت ہیں، تو یہ کون کھائے گا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ پرندے آ کے کھائیں گے۔ ناظرین، اس سے کیا اندازہ ہوتا ہے؟ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ مدینے میں معیشت کی تنگی نہیں ہوگی، مدینے میں کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوگا کہ لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا، کھانا نہیں مل رہا، باغات ہیں، بھرے ہوئے ہیں، مسجد نبوی موجود ہے، لیکن اس کو چھوڑ کے لوگ جا چکے ہوں گے۔ ایک اور روایت میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس وقت بیت المقدس یہ مسلمانوں کا دارالخلافہ بن چکا ہوگا، تو مسلمان وہاں جائیں گے۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ابھی تک دور دور تک اس طرح کی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ اللہ کا شکر ہے مدینہ آباد ہے، ہمارے دلوں میں آباد ہے، دھرتی پر آباد ہے۔ اور میں یہ بھی عرض کر دوں کہ یہ حالات جو ہوتے ہیں وہ بٹن دبانے سے نہیں بدل جاتے، ایک طویل صدیاں لگتی ہیں ان کو، پھر اس طرف حالات جاتے ہیں تو اس طرح کے معاملات بنتے ہیں۔ چنانچہ یہ حدیث مبارکہ موطا میں موجود ہے، یہ بھی ہمیں بتاتی ہے کہ ابھی اس طرح کا معاملہ نہیں ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ احادیث چند ایک میں نے آپ کے سامنے پیش کی ہیں، بے شمار یعنی وہ ترتیب ہے حالات کی اور واقعات کی، وہ پورا تسلسل ہے، کڑی کے ساتھ کڑی ملتی ہے۔ انشاءاللہ ہم نے تہیہ تو کر ہی لیا ہے کہ ہم اس پہ انشاءاللہ بات کر رہے ہیں، لیکن چونکہ یہ ایک ضروری بیچ میں بات آ گئی تھی تو میں نے کہا میں یہ کر دوں۔ ناظرین اکرام، اگر یہ حالات نہیں بن رہے تو پھر موجودہ حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ یہ دیکھیے، نبی علیہ السلام کی جو اہل شام کے بارے میں احادیث مبارکہ موجود ہیں، ان میں موجود یہ ہے کہ اہل شام یہ اہل ایمان ہیں، ان پر کوئی منافق کبھی قبضہ نہیں کر سکتا، کوئی ان پر غلبہ نہیں پا سکتا، آزمائشیں ان پر آئیں گی، غم یہ جھیلیں گے، مشکلات کا سامنا انہیں کرنا پڑے گا، لیکن ان کا ایمان، نبی علیہ السلام کا فرمان اقدس یہ ہے کہ فرشتوں نے شام پر پر پھیلا رکھے ہیں۔ یہ برکت کی علامت بھی ہے، یہ ان کی حفاظت کی علامت بھی ہے، بلکہ ایک اور حدیث میں نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ اہل شام کے تحفظ کی مجھے ضمانت دی گئی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ سارے حالات جو بن رہے ہیں وہ کس طرف جائیں گے یہ اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن جس طرف ہم لے جانا چاہ رہے ہیں احادیث میں پیش کردہ چیزوں کے مطابق بہرحال ابھی اس طرح کی کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی۔ اللہ سے دعا کرنی چاہیے، اہل شام بابرکت لوگ ہیں، وہ ایمان والے لوگ ہیں، انہیں نبوی پیش گوئیوں کے مطابق جائے امان یعنی شام کو قرار دیا گیا ہے، شامیوں کو بہترین مسلمان قرار دیا گیا ہے، اللہ کے پسندیدہ لوگ قرار دیا گیا ہے۔ نبی علیہ السلام کا یہ فرمان بھی موجود ہے کہ قیامت، یہ جو ابھی ذکر ہوا کہ اس طرح کی ایک جنگ ہوگی، خون ریز جنگ ہوگی، اس سے پہلے سارے کے سارے مسلمان وہ شام میں پہنچ چکے ہوں گے۔ یہ کیفیت بھی ابھی ہمیں نظر نہیں آتی، تو یہ وہ حالات ہیں، وہ کیفیات ہیں جو ابھی چل رہی ہیں، لیکن ان کا تعلق قیامت کی اس آخری کڑی سے جوڑنا ابھی بہرحال بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں بتاتی ہیں کہ ایسا ابھی مرحلہ نہیں آیا۔ ہم اپنے شامی بھائیوں کے لیے
دعا گو ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو امن عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ پورا شام جس کی ہم بات کرتے ہیں، ظاہر ہے اس میں فلسطین بھی ہے، اس میں اردن بھی ہے، اس میں لبنان بھی ہے، اس میں موجودہ سیریا بھی ہے، اس پورے مشرق وسطیٰ کے خطے پر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، ان کی حفاظت فرمائے۔ یہ ایمان میں بہت آگے لوگ ہیں، یہ اللہ کی حفاظت میں ہیں، اگر اللہ ان کو چن لیتا ہے تو ان کے درجات بھی بڑے بلند ہیں۔ بہرحال اس سلسلے کی جو اگلی چیزیں شام کے متعلق علامات قیامت جو اللہ کے نبی نے بیان فرمائی ہیں، وہ سلسلہ ہمارا جاری رہے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔